الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الانبياء صاحب التاج والمعراج الذي اسمه مكتوب في الانجيل والتوراة ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إله واحد فهل أنتم مسلمون وقال الله سبحانه وتعالى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين فكان الله بكل شيء عليما فقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جب میں کہتا ہوں کہ یا اللہ میرا حال دیکھ حکم ہوتا ہے کہ بندے اپنا نام اعمال دیکھ بندہ تو گناہگار ہے تو رحمان مولا بندوں پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا تیرے کرم سے اے ترین کون سی شے ملی نہیں جھولی ہی میری تنگ ہے تیرے یہاں کمی نہیں پھر وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں
یہ جہاں چیزیں کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ انتہائی واجب الاحترام بزرگو عزیز و دوستو، جس طرح سامعین کی ایک حد ہے خطیب کی بے حد ہوتی ہے، یہ وقت تقریر کا نہیں ہے، آئندہ آپ لوگ بلاؤ گے تو بر وقت، اگر نہ پھر تال مٹول والا کام ہوگا، کیونکہ میں بھی دن میں دو تین جگہ جب تک نہ جاؤں تو مجھے بھی اس رستے کی صحیح عزت محسوس نہیں ہوتی، تو آج کہاں سے چلا، کہاں پہنچا، کہاں رکا، کہاں آیا۔ میں زبانوں سے بار بار پوچھ رہا تھا کہ بھائی مجھے ٹائم بتانا تاکہ اس سے پہلے دس ساڑھے دس الحمدللہ چھٹی میں پہنچ گیا، لیکن ابھی ڈیڑھ گھنٹہ اضافی ہو گیا۔ اب مجھے ایمانداری سے بتاؤ، جلسے والوں کا جلسہ ہو گیا، کتنے حضرات آپ لوگوں میں ہیں جو تہجد پڑھ رہے ہیں؟ کتنے حضرات آپ لوگوں میں ہیں جو صبح صبح اٹھ کے اللہ کو یاد کرتے ہیں؟ اور کتنوں نے اللہ نہ کرے ایسا عشاء کی نماز نہیں پڑھی ہوگی؟ پانچ گھنٹے اللہ کے گھر میں بیٹھ کر بغیر نماز کے چلے جائے، یہ بدنصیبی ہے۔ لوگ آپ کی عمر جلسے سنتے سنتے ہو گئی، سات پانچ بارہ گھنٹہ مجھے لگا لگ جائے گا، چھ گھنٹے بعد بھی بغیر نماز پڑھے بستر پہ سو جائے، خدا کی قسم ایک فیصد بھی جلسے کا ثواب نہیں ہے۔ ایسے جلسہ تو مستحب ہے، ایک نیکی کی دعوت ہے، دے دو، انفرادی طور پہ بھی دے سکتے ہیں، اجتماعی طور پہ، لیکن نماز مستحب نہیں، فرض ہے۔ کلمہ پڑھنے کے بعد سب سے پہلے درخواست کروں گا آپ حضرات سے کہ اپنے رب سے اپنا رشتہ مضبوط کیجیے۔ جس کا رب سے رشتہ مضبوط رہا وہ قبر کے عذاب سے بھی بچ گیا، میدان معاشر کے سوالوں سے بھی بچ گیا، اور جس کا رشتہ مضبوط نہیں، بھائی وہ مرنے سے پہلے ہی پھنس جاتا ہے۔ بعضوں کو بستر پہ دیکھا، کہتے ہیں یا اللہ بس موت دے دیتا، کہتا نہیں دوں گا جب تک میں تیری اکڑ ختم نہیں کرتا، تیری موت نہیں بنا، تجھے شرم بھی نہیں آئی، تو خیر چٹی تیری داڑھی ہوگی، روٹی کھا کھا کے، میری نعمتیں کھا کے تیرے منہ کے دانت گس گئے، ایسے گل گل کے تیری انگلیوں میں رش آ گیا، تجھے شرم، تجھے خیال نہ آیا۔ آپ لوگ ماشاءاللہ ذمہ دارہ کرتے ہو، گھر میں ایک آدھا جانور تو سب کے ہوگا نا، بھینس ہی بکری تو ہوگی، گھر کے دس افراد ہیں، جانور کسی کو قریب نہیں آنے دیتا، کسی کو دیکھ کے پیر زمین پہ مارے گا، کسی کو دیکھ کے سینگ مارے گا، کسی کو دانت مارے گا، لیکن جو دانا پانی دیتا ہے اور گھاس، اس کی طرح یوں کر کے کرے گا، ایسا آ جا آ جا، جب وہ پاس آتا ہے تو اس کے ہاتھوں کو بھی چاٹتا ہے، اس کی جوتیوں کو بھی چاٹنے لگ جاتا ہے۔ ایک جانور کو پتا لگ گیا کہ رزق دینے والا یہ میرا مالک ہے، حضور کے کلمہ پڑھنے والے کو آج تک نہیں پتا لگا رزق مجھے کون دیتا ہے۔ ایک جانور ہمارے شاگرد، اس کی عقل کام کر گئی کہ جس کا کھاؤ اس کے گیت گاؤ، ہماری عقلوں پہ پردے پڑے ہوئے ہیں، کھاتے اس کا ہے، گیت کسی اور کا۔ یاری کی باتیں میرے ساتھ کرے، یاری کسی اور سے نبھائے، تم معاف کر دو گے؟ یاری اس سے لگائی، نبھا کسی اور سے رہے ہو، پیار کی پیئے اس سے، بیٹھے کسی اور کی بیٹھک میں ہو، کیسے بڑھتا؟ اور بار بار کہتا ہے میرا محبوب مجھے روک کے نہ گیا ہوتا، میں تیرا وہ حال کرتا تو اپنی پہچان ہی بھول جاتا، بس میرا محبوب جب میرے آگے روکے گیا ہے نا، میں نے سب کچھ،
लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि तुम बिल्कुल ही बेलगाम होकर करने लगो। बार बज रहे हैं भाई राशि साहब, मेरे एक जहन के अंदर बात आई, जिंदगी आप लोगों की गुजर गई, आपकी सारे जरा समुद्री में, डिजिकोट में, टोपा पीर में, फैसलाबाद में, कहीं आपने पढ़ा हो देवबंदी जनरल स्टोर, आपने पढ़ा मेरी बुजुर्गो तुझी पढ़ा कर पहले अभी इसका पढ़ा हो पढ़ा आप लोगों अभी नहीं पढ़ा। बरेली ऑटो वर्कशॉप पढ़ी हुई यार पाकिस्तान में, मैं पाकिस्तान से बाहर भी गया हूँ, वहां भी नहीं। इन मस्जिदों पर क्यों लिखा है एक फर्ज से अफराद होते हैं, फराज से इज्तम होता है, तो मस्जिदों पर क्यों लिखा? आपसे पूछने आया मैं, गाड़ी चलो बाप की सुबह मेरी इतनी सी है, लेकिन मैं मुझे बताओ आपने दुकान पर नहीं लिखा, कार के ऊपर नहीं लिखा, अजी रक्षे के ऊपर ऐसे ऐसे शेर लिख रखे हैं कि इंसान बाप बेटी के साथ उस पर पढ़ नहीं सकता। तुमने अपने मकान के ऊपर आधा बिन फते रबी माशाला हाउस, कम्बो हाउस, राणा हाउस वहां भी नहीं लिखा, देवबंदी हाउस सोचना जाकर इतने बड़े लफ्ज से कितना दीन को तुम नुकसान पहुंचा रहे, तुम्हारी पकड़ होगी बड़ी सवाल। मैं अपने मसला पे कहता मैं देवबंदी हूं, कोई माई का लाल मुझे हटा नहीं सकता। मेरी राशि किसी 10 साल तो मेरे इसके ताल्लुकात है अल्हम्दुलिल्लाह, अगर अपने मसलक पे कायम कोई नहीं हटा सकते, बस तो बिल्कुल ही कभी किसी देवबंदी ने बरेलवी को, बरेलवी ने देवबंदी को सौदा देने से मना किया, तो गुस्ताख है और तू काफर है, तेरे सौदा नहीं दिंदा। मस्जिद के स्पीकर पे क्यों ऐलान करते हैं ऊंची तेरा बाड़े में, इधर मगर नमाज नहीं होगी, साड़ी उधर नहीं होगी, तुम्हारी उधर नहीं होगी, सौदा भी ना दो। जो मेरा करीब स्पीकर खोल के 10 रुपए दे जाओ जन्नत घर बनाई जाओ 10 रुपए, जब देने के आता तू देवबंदी है तू बरेलवी है, तुम्हारे घर का सी कोई लेना, जब पकड़ते हो जजाकल्ला सो तुम्हारी आवाज निकलती है। बाहर तुमने मस्जिद के गले रख रखे हैं, इस पर लिखा है कि ब्रेक भी डाले दो बंदी ना डाले, दो बंदी डाले ब्रेक भी ना डाले, चंदा सबका सजदा सिर्फ एक अपराध को बंद करो। दुकानों पर लिखने से, कारखानों पर दो बंदी लिखने से, ब्रेक भी लिखने से तुम्हारे कारोबार का नुकसान होता है, मस्जिदों और के बाहर तुम लिख दो तुम्हारे दीन का नुकसान हुआ है। कोई देवबंद को फेंकेगा ना, देवबंद तो एक शहर है। अब आप कहेंगे अरे देवबंदियों की कैसे तरदीद कर रहा है, नहीं कर रहा, मेरे बड़ों ने जो मुझे सिखाया मौला पीर सैफुर रहमान साहब दरखास्ती रहमतुल्लाह अलैह लोधरा के मंदिर बैठे थे इज्तिमा के अंदर, कहने लगे नाम, मैंने कहा जी, कहने लगे यार मैं दरखास्ती हूं, मैं देवबंदी कोई नहीं, मैं उसमें लग गया। मैं कह मैं अब्दुल हनान सिद्दीकी की देवबंदी मैं भी कोई नहीं, कहा तूने क्यों कहा? मैंने कहा मैंने आपको देख के कह दिया। कहने लगे मेरे बिना मेरे बच्चे मैं दुनिया के 60-70 ममालिक फिरा हूं बड़े मुल्कों के अंदर, लेकिन मैंने सारी कायनात के अंदर लोगों को देखा, खुदा की कसम जिन्होंने सहाबा का झूठा पिया वो मुझे देवबंद के रहने वाले नजर आए, इसलिए मैंने देवबंद का नाम अपने नाम के साथ जोड़ लिया। और जितनी इस मसलक के ऊपर परेशानी आई, तुम तो माशाल्लाह इस कोने में जगह इधर समुद्री है तो देख लो सारे गुलशन जड़े पड़े हैं। मैं इमदादुल उलूम का इज्तिमा था मौला अब्दुल करीम नदीम के यहाँ 22 तारीख को, अकाबरीन मौला अब्दुल करीम कहने लगे जिंदगी हो गई अब्दुल हनान खिताबत में, लेकिन जो आज दिल पे चोट मार के गया ना वो शख्स ने खड़े होकर मत हजो, अब दो फरों की चीख मार के रोने
میں نے کہا اللہ نے سب کو زمزم پلایا جو میرے نبی نے صحابہ کو آزمائش کا جام پلایا تھا نا, وہ جام اتنا سا چھوڑ دیا جو علماء دیوبند نے پیا. اور باقی حقیقت پر مبنی, مجھے نہ بریلیوں سے اختلاف نہ اہل حدیث مسلک سے, مجھے کسی سے اختلاف نہیں. جو تمہیں سنت پر اور دین متین پر مرمٹتا ہوا اس شہر کی نسبت والا نظر آئے گا, کائنات کے اندر تمہیں کوئی بھی نظر نہیں. یا انسان سجنے کے لیے شیشے کا سہارا لیتا ہے, یہ دنیاوی سجاوٹ ہے. قبر میں سج کر جانے کے لیے ان ہستیوں کا سہارا لے لو, ان ہستیوں کا سہارا لے لو. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے صحابہ اکرام کی زندگی کو پڑھا بھی ہے اور صحابہ اکرام کی زندگی کو سمجھا بھی ہے اور ان کے مشن کو عام بھی کیا, اپنایا بھی ہے اور پھیلایا بھی ہے. یہ وہ لوگ ہیں بلے صغیر کے اندر, آزادی کی جد و جہد کے اندر, جو ان کے کارنامے ہیں ہمیں تو پتہ ہی کوئی نہیں نا. بہت عجیب حالات ہیں, تعلیمی نصاب سے جہاد کی آیتیں, تعلیمی نصاب سے عقیدہ تقبہ نبوت کی آیتیں, تعلیمی نصاب سے شراب کی حرمت کی آیتیں نکلتی جا رہی ہیں. پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کون سی ہمارے سے ہو. باقی بہت ساری غلطیاں ہوئی ہیں, اللہ معاف فرما دے. جس ملک کو 600,000 افراد کی قربانیوں کے صدقے لیا تھا آج وہ رو رہے ہیں. پیر مرشد قاری محمد حنیف صاحب ملتانی رحمۃ اللہ علیہ فرمان لگے سن 78 میں پاکستان بننے کے 30 سال کے بعد میں انڈیا میں گیا, ایک گلی میں سے گزر رہا تھا, ایک عورت جھاڑو دے رہی تھی, اس کی میرے پہ نظر پڑی. دائیں بائیں کے لوگ کہہ رہے تھے پاکستان سے موسلے آ گئے, تو اس عورت نے جھاڑو روک کر کہا پاکستانی ہو مسلمان ہو؟ قاری صاحب کہنے لگے ہاں. کہنے لگے ڈوب کے کیوں نہیں مر گئے تم, ابھی تک ڈوب کے نہیں مرے؟ ایسا کہنے لگے میں خاموش. میں نے کہا بی بی نے تیرا کیا بگاڑا, میں تجھے جانتا نہیں, تو مجھے نہیں جانتی, تم مر کیوں نہیں گئے آنے سے پہلے؟ جب پاکستان بنا گھروں کو آگ لگی, کچھ لوگ وہاں گئے کچھ یہاں گئے. تجھے پتہ ہے میں سید زادی ہوں آل رسول ہوں, 47 سے لے کر اب تک میں سکھ کے قبضے میں ہوں. تم وعدہ کر کے گئے تھے ہم اپنی بہنوں کو چھڑانے آئیں گے, تمہاری راہ تکتی تکتی ہماری آنکھوں کی بینائی چلی گئی, تم نہ آئے. روزانہ رات کو ہماری عصمت دری ہوتی ہے, ہماری عزت کا کھلواڑ ہوتا ہے, تم تو مسلمان بھی کہلانے کے حقدار نہیں ہو. یہ صرف ایک ہندوستان کی عورت کی آواز نہیں, کشمیر, فلسطین, برما, چچنیا, صومالیہ, بوسنیا, بنگلہ دیش, پاکستان, نقشبندی اجتماع تھا راول پنڈی کا, پھر عبد الشکور نقشبندی کے یہاں دامن برکات اللہ علیہ ان سے ان کے خلاف اٹھا ہوا. میں ان کے گھر جا کے بیٹھا تو صاحبزادے نے کہا ایک عورت آپ کا انتظار کر رہی ہے. میں ڈر گیا, ان کا حضرت جی ملنا تھا, اتنے میں انٹری ہوئی دو بچوں کی, اتنا اتنا قد ہوگا, سفید پگڑیاں سفید سوٹ, اور انہوں نے بچوں نے مجھے دونوں نے گلدستے بھیجے. ایک ساتھی ملا نے کہا ان کی ماں ہے. میں نے کہا میرے سے کیا, بس آپ سے کوئی کام ہے. حضرات کا بیان چل رہا تھا غالباً پتہ نہیں مولانا عبدالغفور حیدری صاحب کا, اس کے بعد میں نے جانا تھا مولانا عبدالمجید ندیم شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے کا, پھر میرا نمبر. جب میں بالکل اندر جانے لگا تو وہ بڑا بھلکے میں کہنے لگی بھائی سر پہ ہاتھ پھیر. میں نے کہا حضور کی شریعت میں نہ محرم کے سر پر ہاتھ پھیر نہ جائے. میں نے بس ہاتھ میں کپڑا لپیٹا اس طرح کر کے, میں نے کپڑا اس کو رکھ کر رکھ دیا.
پیر صاحب گھر آ جائے تبرکن روٹی تھوڑی چھوڑ دے, مرید کھا لے, مرید کی بیوی کو پیر کا جھوٹا کھانے کی اجازت نہیں, حضور کی شریعت بتلاتی. پیر صاحب سے اپنے سر پہ ہاتھ پھروا, اپنی بیوی کے سر پر ہاتھ نہ پھروا, حضور کی شریعت اجازت نہیں دیتی. وہ کہنے لگی بھائی تجھے پتا نہ کون, لگی خدا تیرا بھلا کرے شوہر فوت ہوا, چار دن تو بڑی روٹیاں آئی, ون سون نے کھانے آئے, ادھر سے آ رہی ہے ادھر سے آ رہی ہے, اج اسی دمانگے اج ساڈے والوں, اپی کہہ رہی مارے والوں, مامو کہہ رہا ماری طرف, کڑوی روٹیاں کسی نے کھا کے کلی نہیں کی, کسی کا منہ کڑوا نہیں ہوتا تھا, دو دو مر مرغا کھا جاتا ہے کڑوی روٹی کا, کسی کے منہ میں وہ نہیں ہوتی. میں بھی کہتا ہوں بلکہ ہم تو باقاعدہ اعلان کرتے ہیں, کل خانی ابو فوت ہو گیا, امی کا انتقال ہو گیا, مولوی صاحب برائلر نہیں کھائیں گے, بکرا پکانا وہ بھی کالی مرچوں میں شوربے والا ہو, مجھے شرم آنی چاہیے ایسے الفاظ کہتے. اس کا سہاگ گزر گیا, بچے یتیم ہو گئے, یا مولوی صاحب یخنی کھانے ہیں, تیری بیوی مر گئی, جب تو روزانہ دس دس پندرہ پندرہ ہزار گھر لے کے جاتا ہے تو کیوں نہیں کر سکا, بڑا ہمارا مزاج تم نے خراب کر, اللہ ہماری اکڑ کو ختم کرو. پریراشن دو سالوں میں بڑی سمجھ آئی, اللہ کی قسم بڑی سمجھ آئی, کتابت کی میرے پاس کمی کوئی نہیں, لیکن اب میرے لوگوں کی مرمت کرنا چھوڑ, کوئی دن ایسا نہیں کہ روڈ پر تین چار ایسے ایسے بھیانک ایکسیڈنٹ لوگ ہو, تین تین چار چار بڑے دن تو ڈرائیور رونے لگ گئے, میرے سے گاڑی چلتی کوئی نہیں, ہم نے کیسا ایکسیڈنٹ دیکھا, میتیں پھنسی پڑی تھی, میں نے کہا میرے میں دل نکالنے کی ہمت کوئی نہیں, میں تو آپ دل کا مریض, کرنا کیا تمہیں دھوکہ دے کے تمہیں حضور کی معراج سنا کے چلا, 14,000 پہلے معراج ہو گیا, بس ہو گیا, اللہ کے مارے علیمہ کی لوریے پورے مہینہ ختم نہیں ہوئی, پتہ نہیں اس میں دی بھی تھی کہ نہیں دی, ایک دی ہوگی, یا تو پورا پاکستانی لیما کی لوریاں تو نظم آ چکا, اما لیما بھی کہتے ہیں بیٹے جو تو لوری در ہے میں تو کمان, کس شاید نے لوری, یہ فرد محبت ہے, لیکن اس میں بہت اوپر چلے جاتے ہیں. حلیمہ کی لوریاں نہ سنا, آئے حلیمہ نے جو نور نظر جوج میں دیکھ کے بتایا تھا نا, اب یہ آ گیا ہے, ساری دنیا سے ظلمت کا اندھیرا ختم ہو جائے گا, اب آ گیا ہے, جس کی انگلی پکڑے گا اسے جنت کے دروازے تک چھوڑ کے آئے گا, درمیان میں اس کی انگلی نہیں چھوڑے گا. امت کو اپنے نبی کا رتبہ بتلائیے اور رحمت العالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے کا اور امت کے لیے رونے کا مقصد بتلائیے, کس لیے روکے گئے, عورت مجھے ملی کہنا کہ بھائی چار دن تو بڑی روٹیاں ملی رج کے, پانچویں دن بچے منہ تکتے رہے, روٹی کوئی نہ آئی, دروازہ میں بھی دیکھتی ہوں, پھر میں نے قدم نکالا کہ عزت کے ساتھ پردے میں روٹی کماؤں, تب باہر نکلی, پہلی آواز پڑی اتنے پیسے لے گی, ادھر سے پڑی 2,000 لے گی, ادھر سے پڑی 5,000, میں ڈر کے گھر آ گئے, میرے بچوں نے کہا لے آئی, میں نے کہا نہیں, میں نے کہا یا بچے بچا لے یا عزت بچا لے, اب وہ بھی آج کا دن جب تک روزانہ کپڑے نہیں اترتے گھر کے اندر بچے کی روٹی, میں نے کہا یہ میرے مسلمان ملک کے اندر, میرے اسلام, ہاں بھائی تیرے اسلامی ملک کے اندر, میں نے کہا کن گلیوں میں جاتی ہے, ان گلیوں میں مسجدیں بھی ہوتی ہیں, ہاں میں نے کہا ان گلیوں میں مدرسے بھی ہوتے ہیں, میں نے کہا ان گلیوں کے دروازوں پہ الحاج بھی لکھا ہوتا ہے, ہاں ہاں, کپڑے اترتے ہیں تو روٹی ملتی ہے, کہ ایک دن میں موبائل کی دکان پہ لوڈ کرانے گئی, پتہ نہیں کیا کرنے گئی, تقریر تیری تھی, قصہ بایزید بستامی کا تھا کہ وہ کوٹھے پہ چڑھ کے طائفہ کے سر پہ ہاتھ پھیر کے کہنے لگے بہن, کہ جب تم نے بہن کہا نا تو میں نے کہا پتہ نہیں یہ کون سا بھائی ہے جو ہم جیسے کجریوں کو بھائی بہن کہتا ہے, اور میں نے تیری آدھے گھنٹے تقریر سنی, مولوی صاحب گھر آئی, اللہ سے توبہ کی,
بچے حافظ بن رہے ہیں اور میں عالمہ بن رہی ہوں, اللہ کا فضل ہے. میری بات یہاں اثر کر کے گئی ہے. میں نے کہا عبدالحنان کیا فائدہ ایسی تقریروں کا ہے کہ تیری تقریر سے دنیا سدھر گئی پر تو بھی وہیں کھڑا. پانچ گھنٹے آپ یہاں بیٹھے ہو, چھٹا گھنٹہ آپ کو یاد ہے آپ نے کیا سنا؟ میرے چاند تجھے یاد ہے, آپ کو یاد ہے, آپ کو یاد ہے آپ نے کیا سنا؟ اگلے سال پھر ہم آئیں گے تمہیں سنا کے چلے جائیں گے. لے کے یہاں سے کیا گئے؟ حضور کی شان ہے, اللہ اور درجے بلند کرے. تم کروڑوں جلسے کرو, اللہ نے جو درجے میرے نبی کے بلند کر دیے رتی برابر کمی نہیں آتی. میں چھ گھنٹے میں یہاں سے کیا لے کے جا رہا ہوں؟ میں اب بھی بستر پر جا کر بغیر توبہ کے سو جاؤں, میں اب بھی بستر پر جا کے اللہ کے دربار میں ہاتھ پھیلائے سو جاؤں, میں اب بھی بستر پہ جا کے قرآن کی زیارت کرے بغیر سو جاؤں, تو بھائی یہاں تو میں فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے. اس امت کو نماز پڑھنا ہو, یہ امت اللہ سے روٹھی بیٹھی ہے, ان کا رب آج انہیں منا رہا ہے. کریے مل ارغذا بھی پوری روئے زمین کو بھر کے اللہ کے سامنے سونے کی رکھے گی, اللہ نہیں مانے گا. آج دو سجدوں پہ مان رہا ہے, دو نفلوں پہ مان رہا ہے, آج دو آنسو پہ مان رہا ہے کہ بندے صرف دو آنسو مجھے دے دے میری ساری رحمتیں تو لے لے, لیکن آج اسے کوئی دو آنسو دینے کے لیے تیار نہیں. دو آنسو سے دینے کے لیے قرآن کریم کی ایک آیت نے گناہگاروں کے حوصلوں کو بلند کر دیا. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ. سبحان اللہ. آپ نے گھر کے اندر دیکھا ہوگا بچہ چھوٹا سا ماں کے پیچھے ریری کرتا پھرتا ہے, امی پیسے دے, امی پیسے دے, امی پیسے دے. تنگ آ کر ماں سختی بھی کر دیتی ہے, ایک آدھ مار بھی دیتی ہے. جب وہ ماں کے آگے رونا شروع کرتا ہے اور اس کی ہوکوں کی آواز ماں کے کانوں میں پڑنے لگتی ہے, کسی الماری میں سے کسی اوتاک میں سے پیسے اٹھا کے دے گی, کہے گی دودھ کے رکھے تھے, ٹیوشن فیس کے رکھے تھے, بجلی کے بل کے رکھے تھے, لے جا. سارا دن دیری کرتا رہا تنہیں نہ دیا, جب اس نے ہوں کر کے تجھے دکھایا تنہیں پیسے نکال کے دیے. کہنے لگی جب ریری کرتا تھا اس کی ریری سے میرے سر میں درد ہو گیا, جب اس نے آنسوں کے ساتھ ہوں کرنا شروع کیا تو میرا کلیجہ پٹنا شروع ہو گیا. اللہ فرماتے ہیں بندے جب تو بچہ ماں کے آگے روئے ماں کا کلیجہ پٹتا ہے, جب میرے دربار میں بیٹھ کے ہوں کرنے لگ جائے تو میری رحمت کا دریا ٹھٹھے مارنے لگتا. جیسے بچے کا ہوں ماں سے برداشت نہیں ہوتا, تیرا آنسو بہانا میرے سے برداشت نہیں ہوتا. لیکن ہماری بدنصیبی, ہم مال کے لیے روئے, اولاد کے لیے روئے, کاروبار کی چمک کے لیے روئے, ہم اچھے رشتے کے لیے روئے, من پسند کی شادی کے لیے روئے, کبھی آج تک اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہم نے رو کے بھی دیکھا ہے. امام الانبیاء